नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाह ताला ने मुसलमानों को खुशी और मुसर्रत के दिन अता फरमाए। साल भर में दो अय्याम, दो दिन ऐसे हुआ करते हैं, दो त्यौहारें ऐसी हुआ करती हैं जो अल्लाह ताला ने उम्मत मुहम्मदिया अला साहिबिहा व तस्लीम को अता फरमाई हैं। और ये दो दिन हैं, यानी ईद उल फितर और ईद उल अज़हा। ये दोनों दिन ना सिर्फ खुशी और मुसर्रत के हैं बल्कि इबादत के दिन भी हैं। लिहाजा हमें इन दिनों को, यानी ईद उल फितर को और ईद उल अज़हा को सिर्फ अपनी खुशी के लिए ही इस्तेमाल नहीं करना चाहिए बल्कि अल्लाह ताला की इबादत में इसे सर्फ करना चाहिए। और इस्लाम का ये हुस्न है, दीन इस्लाम की ये तालीम है कि दीन इस्लाम ने हमें हर अमल को हुदूद, कायदे, शराइत और ज़वाबित के मुताबिक अदा करने का हुक्म दिया है। अब ईद ही को ले लें कि सिर्फ खुली इजाज़त नहीं दे दी कि तुम अपनी खुशी और मुसर्रत जैसे चाहो मना लो, बल्कि आमाल दे दिए कि फ़लाँ अमल कर लो, ये अमल मसनून है, ये अमल मुस्तहब है, ये अमल वाजिब है। इस तरीके से आमाल दे दिए ताकि इंसान जब उस आमाल में लगा होगा तो ना सिर्फ उसकी खुशी और मुसर्रत अदा होगी, उसका त्यौहार मुकम्मल तौर पर अदा होगा, बल्कि उसका ये त्यौहार, उसकी ये खुशी, उसकी ये मुसर्रत जो है ये इबादत भी बन जाएगी। तो आज की नशिस्त में ईद उल फितर के हवाले से कुछ मसनून और मुस्तहब आमाल जिनका ईद के दिन जिनका एहतमाम करना ज़रूरी है उनको आप हज़रात के सामने ज़िक्र कर दूँ। इसी तरीके से ईद की नमाज से मुताल्लिक़ चंद मसाइल। तो ईद के दिन वो आमाल जो मसनून हैं और मुस्तहब हैं उनको सबसे पहले समाअत फरमाएं कि ईद वाले दिन सुबह सवेरे उठना, ज़ाहिर सी बात है सुबह सवेरे उठना है, फजर की नमाज की बाजमात अदायगी ये मुसलमान का शेवा है, हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तालीम है। फिर उसके बाद जब ईद की तैयारी करनी है तो शरीयत के मुताबिक अपनी सफाई सुथराई, नज़ाफ़त, पाकीज़गी का ख्याल रखना है, ज़ेब व ज़ीनत को इख्तियार करना है, गुस्ल का और मिसवाक का मुकम्मल तौर पर एहतमाम करना, अपने पास जो पाक व साफ़ और जो मुयस्सर कपड़े हों पाक साफ़ उनको ज़ेब तन करना, खुशबू इस्तेमाल करना। ईद उल फितर में सदक़ा फ़ितर अगर अब तक अदा नहीं किया तो ईद की नमाज से पहले सदक़ा फ़ितर का अदा करना। इसी तरह ईद की नमाज के लिए जल्दी जाना, और अगर कोई उज़र ना हो तो ईद की नमाज के लिए पैदल जाना। इसी तरीके से कोई उज़र ना हो तो कोशिश करना कि ईद की नमाज ईदगाह में अदा की जाए। और इसी तरीके से मुस्तहब आमाल में ये भी होता है कि जाते हुए रास्ते में आहिस्ता आवाज़ में तकबीरात तशरीक अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द इसको पढ़ने का एहतमाम करना। और ईद उल फितर की नमाज से क़बल कोई मीठी चीज़ नोश करना, जैसा कि हदीस मुबारक में आता है कि नबी दो आलम सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम ताक अदद में खजूरें नोश फरमाया किया करते थे, खजूरें नोश फरमाते थे। इसी तरीके से मुस्तहब है कि एक रास्ते से ईद की नमाज के लिए जाए और दूसरे रास्ते से वापस आए, और हस्ब इस्तिताअत अपने अहल व अयाल, अपने घर वालों में वुसाअत व फराखी करना, खर्च करना, खुश इखलाकी के साथ पेश आना। तो ये तमाम वो आमाल हैं जो मुस्तहब हैं, मसनून हैं। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन आमाल की तालीम दिया करते थे। हम मुसलमानों को चाहिए कि ईद वाले दिन इन आमाल का खुसूसियत के साथ एहतमाम करें। फिर आगे आ जाएं कि ईद वाले दिन अल्लाह ताला ने शुक्राने के तौर पर नमाज ईद अता फरमाई है। गोया तालीम है कि अल्लाह के घर में आकर पहले अल्लाह को खुश करो, फिर अल्लाह ताला खुशियाँ अता फरमाएंगे। तो ईद की नमाज का तरीक़ा भी समाअत फरमा लें कि 2 रकत हैं ईद की नमाज और वाजिब हैं, जिसका वक्त इशराक के बाद शुरू होता है और ज़वाल से पहले तक, ज़वाल से थोड़ी देर पहले तक इसका वक्त रहता है। और ईद की नमाज तन्हा अदा नहीं हो सकती, इसके लिए जमात ज़रूरी है। इसमें अज़ान व इक़ामत नहीं है। सबसे पहले नियत की जाएगी कि नियत करता हूँ 2 रकात
نماز عید واجب کی 6 زائد تکبیرات واجبہ کے آگے منہ میرا خانہ کعبہ شریف کی طرف پیچھے سے امام کے اللہ اکبر، زبان سے کہنے کی ضرورت نہیں ہے، دل میں ارادہ ہے تو نیت یہ کافی ہے۔ پھر طریقہ یہ ہے کہ سب سے پہلے تکبیر تحریمہ کے بعد ثنا پڑھی جائے گی۔ اب ثنا کے بعد 3 زائد تکبیرات کہی جائیں گی۔ پہلی تکبیر کہی، ہاتھ کانوں تک اٹھائے چھوڑ دیے، دوسری تکبیر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھائے چھوڑ دیے، تیسری تکبیر کہہ کر ہاتھ کانوں تک اٹھائے اور پھر باندھ لیے۔ اچھا، یہ جو تکبیر کہنے ایک تکبیر سے دوسری تکبیر کے درمیان میں کم از کم 3 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا فاصلہ ہو۔ اب تیسری تکبیر میں جب ہاتھ باندھ لیے اس کے بعد قرأت ہوگی، سورہ فاتحہ، قرأت وغیرہ، پہلی رکعت مکمل۔ دوسری رکعت کی طرف آئیں تو دوسری رکعت میں سب سے پہلے سورہ فاتحہ، قرأت وغیرہ ہوگی، پھر اس کے بعد 3 زائد تکبیرات ہوں گی۔ پہلی تکبیر ہاتھ کانوں تک اٹھائے چھوڑ دیے، دوسری تکبیر ہاتھ کانوں تک اٹھائے چھوڑ دیے، تیسری تکبیر ہاتھ کانوں تک اٹھائے چھوڑ دیے۔ اب چوتھی تکبیر جو ہے رکوع کی تکبیر ہے، اس میں ہاتھ نہیں اٹھائیں گے بلکہ تکبیر کہتے ہوئے رکوع میں چلے جائیں گے۔ اسی طریقے سے دوسری رکعت بھی مکمل کر دی جائے گی۔ نماز عید کے بعد جو ہے خطبہ ہوتا ہے، خطبہ سننا بھی واجب ہے، تو دو خطبے دونوں خطبوں کے درمیان میں بیٹھنا ہے۔ اچھا، یہاں پر ایک بات یاد رکھیں کہ نماز عید میں دعا مانگی جائے یا نہ مانگی جائے تو باقاعدہ کسی حدیث مبارکہ میں دعا کا ثبوت نہیں ملتا، لیکن نماز عید ایک عبادت ہے اور عبادت کے بعد دعا کی قبولیت ہونا ممکن ہے، دعا قبول ہونا ممکن ہے، لہٰذا نماز عید میں دعا مانگنا بہتر ہے اللہ تعالیٰ سے، اور اس کا وقت افضل اور بہتر یہ ہے کہ نماز عید کے بعد ہو، خطبے سے پہلے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ نماز عید ایک عبادت والا عمل ہے، عبادت کے بعد اللہ تعالیٰ دعاؤں کو زیادہ قبول فرماتے ہیں، تو نماز عید کے بعد دعا کا اہتمام، دعا کے بعد پھر خطبے کا اہتمام ہو۔ اچھا بھئی، یہاں پر اہم ترین مسئلہ ہے، کوئی شخص نماز عید کی کچھ رکعت یا کچھ لمحہ نکل جانے کے بعد، رہ جانے کے بعد آتا ہے، یعنی مسبوق ہے، تو نماز عید کو کس طریقے سے ادا کرے گا، یہ تھوڑا سماعت فرما لیں۔ اس کی چند صورتیں بنتی ہیں۔ نمبر 1 کہ پہلی تکبیر میں شامل تو ہوا، پہلی رکعت میں شامل ہوا، پہلی رکعت میں شامل ہوا، لیکن تکبیرات کہنے کے بعد شامل ہوا ہے، امام صاحب قرأت کر رہے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ نیت کرے اور نماز میں شامل ہو جائے، اپنی تکبیرات کہہ کر امام کے ساتھ شریک ہو۔ دوسری صورت یہ ہے کہ امام صاحب رکوع میں ہیں، اب وہ شخص آتا ہے، وہ نیت باندھتا ہے، تو وہ کیا کرے گا، اگر اسے اس بات کا یقین ہے کہ میں تکبیرات کہہ کر رکوع میں شامل ہو سکتا ہوں، تو پہلے 3 تکبیرات کہے پھر رکوع میں شامل ہو جائے۔ لیکن اگر اس بات کا خوف ہے کہ میں اگر تکبیرات کہتا ہوں تو امام صاحب رکوع سے اڑ جائیں گے، رکعت نکل جائے گی، تو وہ تکبیرات نہ کہے، رکوع میں شامل ہو جائے، اور رکوع ہی کی حالت میں وہ 3 تکبیرات بغیر ہاتھ اٹھائے کہہ دے، اور تسبیح رکوع کو، تسبیحات رکوع کو چھوڑ دے۔ اور اگر 3 تکبیرات میں سے چند تکبیرات اس نے کہیں، اس کے بعد امام نے رکوع سے سر اٹھا لیا، 1 کہی تھی، 2 کہی تھی، اس کی کچھ رہ گئی ہیں تکبیرات، تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ تکبیرات معاف ہیں، پہلی رکعت اس کی ہو گئی، دوسری رکعت امام کے ساتھ شامل ہے، پہلی اور دوسری دونوں میں امام کے ساتھ شریک ہے۔ لیکن اگر امام صاحب رکوع سے سر اٹھا چکے ہیں، اس کے بعد وہ شریک ہوتا ہے، تو گویا پہلی رکعت نکل چکی ہے، اب دوسری رکعت میں تو وہ شامل ہو گیا۔ اب پہلی رکعت کی ادائیگی کیسی ہوگی کہ امام صاحب نے سلام پھیرا، سلام کے بعد جب یہ شخص اپنی رکعت کی ادائیگی کے لیے کھڑا ہوا تو اس نے پہلے جو ہے سورہ فاتحہ اور اسی طریقے سے قرأت وغیرہ کے بعد 3 تکبیریں کہنی ہیں، ٹھیک ہے۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ چونکہ اس کی پہلی رکعت نکلی ہے اور پہلی رکعت میں ثنا کے بعد 3 تکبیریں تھیں قرأت سے پہلے، اس طریقے سے ادا کرتا، لیکن نہیں، یہ جس طریقے سے دوسری رکعت ادا کی جاتی ہے، یعنی قرأت کے بعد 3 تکبیریں، یہ اسی طریقے سے ادا کرے گا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ پہلی رکعت کی طرح یعنی ثنا کے بعد 3 تکبیریں کہے تو پہلی رکعت اور دوسری رکعت کی جو تکبیرات ہیں وہ گویا پے در پہ ہو گئیں، ان کے درمیان میں فاصلہ نہیں رہا، اور ایسا عمل کوئی ثابت نہیں ہے۔ لہذا یہ جو ہے اپنی جو رہ گئی ہے رکعت، اس میں قرأت کے بعد 3 تکبیریں کہے گا، اس طریقے سے اس کی نماز ادا ہو جائے گی۔ لیکن اگر دونوں رکعت نکل چکی ہیں تو اس صورت میں بات کلیئر ہے کہ عید کی نماز اس کو چاہیے کہ یہ کسی اور جگہ جا کر عید کی نماز کا اہتمام کرے۔ اگر تمام جگہوں پر نماز عید ہو چکی تو اب نماز عید کی قضا نہیں ہے، نماز عید کو یہ قضا نہیں کر سکتا۔ یہ چند ضروری مسائل ہیں نماز عید کے حوالے سے، مسبوق کے حوالے تھے، جس میں عموماً غفلت ہوتی ہے، ہم مسلمانوں کو اس سے واقفیت نہیں ہوتی۔ ہمیں چاہیے کہ ان مسائل سے واقفیت ہو
تاکہ کبھی بھی کوئی ایسا مسئلہ درپیش آئے تو ہم مسائل جانتے ہوں اور ہم اس کو درست انداز سے انجام دیں۔ اللہ تعالی ہمیں مسائل کو درست انداز سے سمجھ کر اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔